तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों आज जो रकबा देखने जा रहे हैं ये 22 एकड़ रकबा बराए फ़रोख्त हो रहा है और 176 कनाल पर मुश्तमिल ये रकबा जो है बिल्कुल मुनासिब कीमत पर सेल हो रहा है। किसी दोस्त को ज़राई ज़मीन चाहिए हो, आबादी के करीब तरीन रकबा चाहिए हो, या इसके अलावा यहाँ पर कुछ मार्केट वगैरह कोई बनाने वाला रकबा चाहिए हो तो ये रकबा सेल हो रहा है। तमाम डिटेल के साथ वीडियो बनाने जा रहे हैं। ये 22 एकड़ रकबा है। इसकी तमाम डिटेल इस वीडियो में दोस्तों को मिल सकती है और वीडियो बिल्कुल यहाँ पर जो है सारा का सारा विज़िट करते हैं इस रकबे का। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली दफ़ा आए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी वाले जो है निशान को दबाएं और उसको प्रेस बेल आइकन को ऑन करें। और इसके अलावा यहाँ पर वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को आगे शुरू करते हैं। 176 कनाल पर मुश्तमिल 22 एकड़ रकबा है, 8 कनाल का एकड़ है। इसके अलावा जितना आपके पास बजट हो उतना रकबा ख़रीद सकते हैं। मतलब एक मरला भी ये दे रहे हैं, ये दोस्तों एक मरला भी दोस्तों ख़रीद सकते हैं। आप एक कनाल भी ख़रीद सकते हैं, जितना आपके पास बजट है उतनी ज़मीन ख़रीद सकते हैं। ये सारा का सारा 22 एकड़ रकबा है। इस रकबे में जो यहाँ पर फसल लगी हुई है या चारा जात लगे हुए हैं, तमाम डिटेल के साथ जो मालिक ने बातें बताई हैं वो दोस्तों से शेयर करते चलें। इस रकबे में यहाँ पर दोस्तों हर तरफ जो है यहाँ पर गन्ने की फसल, मकई, बाजरा, मुंजी वगैरह लगी हुई है। कच्चे खाल वगैरह भी यहाँ पर मौजूद हैं। इसके अलावा यहाँ पर गन्ने की फसल जो टोटल एकड़ में लगी हुई है वो 6 एकड़ तक जो है यहाँ पर गन्ने की फसल लगी हुई है। कुछ रकबे खाली पड़े हुए हैं। मुंजी का सीज़न है, मुंजी की जो है यहाँ पर तैयारी जारी है और खाली रकबा भी काफ़ी हद तक पड़ा हुआ है। यहाँ पर जो खाली रकबा पड़ा हुआ है कम अज़ कम भी जो है 7-7.5 एकड़ जो है रकबा खाली पड़ा हुआ है। इस रकबे को कौन कौन यहाँ पर शहर मौजूद है, मतलब कितनी दूरी पर लगता है शहर या गांव मौजूद है, इसमें कौन कौन सी सहूलियात मौजूद है दोस्तों से शेयर करते चलें। कि जो सहूलत है वो है मेन बिजली की सहूलत मौजूद है। आबादी के करीब तरीन है, डेरे पर इनका यहाँ पर अपना मीटर लगा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर जो दूसरी सहूलत है मेन सोलर सिस्टम की सहूलत मौजूद है। 3 स्टैंड लगे हुए हैं, 48 प्लेटें लगी हुई हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो मोटरें लगी हुई हैं वो 3 लगी हुई हैं। बकायदा इस रकबे का सारा जो पानी है वो सोलर सिस्टम से जो है यहाँ पर इन्होंने दिया, मतलब लगाना होता है कि सर्दी में भी गर्मी में भी। इसके अलावा यहाँ पर जो सर्दी का मौसम जब आता है तो इन्होंने 12 डीजल इंजन जो है वो लगाया हुआ है और उससे जो है यहाँ पर सोलर सिस्टम वगैरह का जब सीज़न मतलब सर्दी का मौसम आता है उसमें प्लेटें काम नहीं करती, तब जो है डीजल इंजन चला लेते हैं। इसके अलावा इस रकबे का सारा जो रकबा है ये चिकनी मिट्टी वाला है, ना कोई रेतली मिट्टी है। मतलब इस रकबे का मतलब सारा का सारा जो इलाका है वो चिकनी मिट्टी वाला है। इसके अलावा यहाँ पर मेन और जो है ख़ास जो इसमें सहूलियात मौजूद है रकबे में, इस रास्ते की सहूलत मौजूद है। दोनों अतराफ़ ज़मीन है, दरमियान में रास्ता है। रास्ता ना ऊंचा है, मतलब बराबर ज़मीन के रास्ता मेन कच्चा रास्ता मौजूद है। काफ़ी दोस्तों के कमेंट आए होते हैं कि रास्ता जो है ये ज़मीन में पमेश करके देंगे या फ्री देंगे या इसका क्या करेंगे। जो रास्ता है ये 8 कनाल का एकड़ से के अलावा मतलब इन्होंने हर एकड़ पमेश किया हुआ है। जो ज़मीन इनकी बच गई है वो इन्होंने रास्ता बनाया हुआ है। कच्चे खाल वगैरह भी बनाए हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो ज़्यादातर अहम और ख़ास जो फसल है वो गन्ने की लगी हुई है। गन्ने का जो मालिक ने बताया कि ख़र्चा जो हो चुका है वो अदा कर दें। 6 एकड़ ज़मीन जो है वो भी सेल करना चाहते हैं गन्ने वाले एकड़, बाकी खाली तकरीबन 6.5 एकड़ जो है खाली पड़ा हुआ है। तो उसमें काफ़ी हद तक मतलब इन्होंने ज़्यादातर गन्ने की फसल लगाई हुई है, मकई बाजरा लगाया हुआ है। इसके अलावा कुछ और भी चारा जात लगाए हुए हैं।
مین جو اہم اور خاص ہے یہ زیادہ تر یہاں پر گنے کی فصل ہے. جتنی جب وزٹ کے دوران دوست آئیں گے زمین جو ہے چیک کریں گے. اس کے علاوہ جو فصل ہے اس پر جو خرچہ ہوا ہے مالک کے پاس لکھا ہوا ہے وہ ادا کر دیں. زمین جو ہے فصل لگی لگائی خرید سکتے ہیں, موقع پر قبضہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پر جو درخت وغیرہ لگے ہوئے ہیں, کافی دوستوں کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ درخت جو ہے جلدی ان کی کٹائی ہو جائے تو وہ ٹھیک ہے, کیونکہ بعد میں جب دوسرا دوست خریدتا ہے تو بعد میں مشکلات پیدا ہوتی ہیں کہ درخت کی کٹائی کی. اس کے علاوہ جو درخت وغیرہ ہے تو درختوں کی تقریباً جو ہے ابھی بھی جو موقع پر یہاں پر ابھی اس کی کٹائی جاری ہے. درختوں کی زیادہ تر ان کے پاس رقبہ ہے جس کی وجہ سے جو ہے درخت بھی بہت زیادہ لگے ہوئے ہیں. تو مین جو درخت ہیں وہ انہوں نے کٹائی کرنی ہے. یہ چھوٹے موٹے جو تقریباً 1.5 کے ہے وہ دوستوں کو فری زمین کے ساتھ مل جائیں گے. یہ گنے کی فصل لگی ہوئی ہے, دیکھ سکتے ہیں گنے کا جو خرچہ ہوا ہے, یا گنے کا مطلب انہوں نے کھاد وغیرہ بھی دی ہوئی ہے, سپرے وغیرہ بھی کر چکے ہیں. تقریباً 3.5 سے 4 فٹ تک ہائٹ ہو چکی ہے اس کی. تقریباً فصل لگی لگائی خرید سکتے ہیں. ادھر دوسری طرف جو ہے خالی پلاٹ پڑے ہوئے ہیں, اس کے یہاں پر مکئی باجرہ بھی لگا ہوا ہے اور اس کی کٹائی بھی مکئی باجرے کی ہو رہی ہے. اور اسی طرح کا رقبہ جو ہے یہ سارا کا سارا یہاں پر دور دور تک یہ سارا کا سارا جو ہے 22 ایکڑ رقبہ ان کا ٹوٹل بنتا ہے. 176 کنال ہے, اس کے 8 کنال پر مشتمل ہے. اور اس کے علاوہ یہاں پر موقع پر فوری رجسٹری بالکل جو ہے یہاں پر موقع پر فوری قبضہ بھی دیں گے. اس کے علاوہ ایڈوانس بکنگ کروا سکتے ہیں. وزٹ بالکل فری ہوگا, ڈائریکٹ مالک سے رابطہ کر کے جو ہے وزٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پر جو مین شہر موجود ہے یا اس کے گاؤں ہے آس پاس جو ہے یہاں پر دیہات بہت زیادہ یہاں پر موجود ہے. تقریباً یہ دیہات سے 2 کلومیٹر کی دوری پر ہے, شہر سے 15 کلومیٹر کی دوری پر ہے. اور مین سڑک جو ہے اس کے تقریباً کم از کم بھی 25 ایکڑ کی دوری پر موجود ہے. 22 ایکڑ ان کا اپنا ذاتی رقبہ ہے, باقی جو ہے یہاں پر 3 ایکڑ کی آگے دوری پر مین سڑک موجود ہے. اور اس کے علاوہ اس رقبے کی یہاں پر سہولیات جو ہے تمام تر وہ دوستوں سے شیئر کیا ہے. اس کے علاوہ یہاں پر جو ہے بجلی وغیرہ کا بھی جو ہے اچھا خاصا نظام ہے, اور ڈیرا وغیرہ بھی بنا ہوا ہے. لیبر کا ڈیرا بنا ہوا ہے, مالک کا نہیں بنا ہوا ہے, اور مالک شہر میں ہوتے ہیں. اس وجہ سے رقبہ جو ہے ان کے مجبوری کے تحت رقبہ سیل کرنا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پر جو مین اہم خاص بات یہ ہے اس رقبے کو کہ ارجنٹ سیل ہو رہا ہے. اس میں کوئی دھوکہ نہیں ہے, نہ کہ فراڈ ہے. جتنا آپ کے پاس بجٹ ہے اتنی زمین خرید سکتے ہیں. اس کا فی ایکڑ کے 200 سے جو ہے یہاں پر موقع پر بھی کمی پیشی ہو سکتی ہے, کہ یہ نہیں ہے کہ رقبہ جو ہے یہاں پر ایک ہی ڈیمانڈ ہو. موقع پر کمی پیشی ہو سکتی ہے. اگر زیادہ رقبہ کوئی دوست خریدنا چاہتا ہے تو اس میں ڈسکاؤنٹ بھی ہو سکتا ہے. وزٹ بھی بالکل فری ہے. وزٹ کے اس کے علاوہ یہاں پر درخت وغیرہ بھی دوستوں کو کافی حد تک زیادہ تر یہاں سے مل سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی اور اوور چارجز وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو ہے 3-4 سہولیات ہیں زمین میں. تقریباً وزٹ بھی بالکل فری ہوگا, موقع پر فوری قبضہ بھی دیں گے. اس کے علاوہ جو فصل لگی ہوئی ہے وہ بھی مطلب ایک اچھی خاصی فصل لگی ہوئی ہے, خرچہ وغیرہ ادا کر دیں تو زمین جو ہے دوستوں کو مل سکتی ہے. فی ایکڑ کی بات کرتے چلیں کہ فی ایکڑ کتنے میں سیل کر رہے ہیں, اس کی لوکیشن کیا ہے, اس کی اور ڈیٹیل ہے. کافی دوستوں کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ رقبہ سستا ہو. یہ سستا رقبہ دوستوں یہ 19 لاکھ فی ایکڑ خالی رقبہ مل جائے گا اس کو. اس میں اگر کوئی فصل لگی ہوئی ہے تو 25 لاکھ فی ایکڑ رقبہ جو ہے یہاں پر دوستوں کو ملیں گے. اس میں درخت لگے ہوں گے, کاغذات کلیئر ٹوٹل ہوں گے سارا کا سارا. اس میں موقع پر کمی پیشی ہو سکتی ہے. فصل اس سے ایسے ہے کہ جیسا کہ گنے کی فصل لگی ہوئی ہے اس میں جو خرچہ ہوا ہے وہ مطلب خالی ایکڑ کا 19 لاکھ مانگ رہے ہیں, تو جو اوپر خرچہ ہو چکا ہے وہ ان کے پاس لکھا ہوا ہے کم از کم بھی 25 لاکھ تک مطلب یہ فی ایکڑ پڑ جائے گا. اس سے کم بھی ہو سکتا ہے, اور یہ نہیں ہے کہ ریٹ ہے مطلب کوئی 19 لاکھ فی ایکڑ. مین راستہ بھی موجود ہوگا مین. اس کے علاوہ جو بیک گراؤنڈ والا رقبہ ہے یہ ایسا نہیں ہے کہ بیک گراؤنڈ رقبہ موجود نہیں ہے, یہ فرنٹ پر جو ہے یہ سارا کا سارا رقبہ پڑتا ہے. جیسا کہ یہاں پر اگر کوئی دوست ٹاؤن وغیرہ کوئی بنانا چاہتا ہے تو بہت ہی اچھی لوکیشن ہے.
اور مین راستہ بھی موجود ہے، راستہ دیا ہوا ہے باقاعدہ، ہر ایکڑ پر میچ کیا ہوا ہے، 176 کنال پر مشتمل ہے یہ سارا کا سارا رقبہ۔ درخت انہوں نے کم از کم بھی جو ہے ہر ایکڑ میں 40-50 درخت جو ہے چھوٹے موٹے یہ دیں گے۔ اس کے علاوہ کچے کھال بھی موجود ہیں۔ اگر کوئی زرعی رقبہ خریدنا چاہتا ہے تو بالکل 6.5 سے 7 ایکڑ تک جو گنے کی فصل لگی ہوئی ہے، اتنے تک تقریباً یہ سارا کا سارا گنے کے رقبے میں لگی ہوئی ہے فصل۔ کچھ خالی رقبہ پڑا ہوا ہے، کچھ یہاں پر منجی لگی ہوئی ہے، مکئی باجرہ لگا ہوا ہے، مختلف قسم کے۔ اگر کوئی دوست خالی رقبہ خریدنا چاہتا ہے تو خالی خرید سکتا ہے، جو فصل لگی ہوئی ہے تو وہ خرید سکتے ہیں، بالکل فصل لگے۔ چارہ جات لگے ہوئے ہیں تو ان کی جو ہے کٹائی کے بعد رقبہ جو ہے وہ کافی حد تک خالی ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ لوکیشن دوستوں سے شیئر کرتے چلیں۔ لوکیشن ملک وار ہے، یہ رقبہ بہت ہی پیاری لوکیشن پر سیل ہو رہا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔